अस्सलामु अलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। दोस्तों, आज का जो मौजू है वो ये है कि नमाज की हालत में करने वाली वो जायज़ चीज़ें जिसे हम नाजायज़ समझते हैं। मेरे अज़ीज़ साथियों, अगर आप इस चैनल पर नए हैं तो इस चैनल को सब्सक्राइब कर लें, बेल आइकन को दबा लें और इसे ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें। चलते हैं इस मौजू पर बात करते हैं। जो काम नमाज को दुरुस्त करने के लिए किए जाएं वो काम सही हैं। ठीक है, अब हम बात करते हैं कि नमाज की हालत में अगर हमारा मोबाइल बज जाए तो हमें क्या करना चाहिए। देखिए, सबसे पहले तो हमें करना ये है कि भाई नमाज में जब हम नमाज़ पढ़ने जब हम जाएं तो हमें मोबाइल को ऑफ़ कर लेना चाहिए या साइलेंट कर लेना चाहिए, जिससे कि वो नमाज में डिस्टर्ब ना करे। लेकिन गफलत हो जाती है भाई, भूल जाते हैं, नहीं याद रहता किसी वजह से। अब क्या, अब नमाज में मोबाइल बज गया तो क्या अब हम उसे काट सकते हैं या उसे हम बजने देंगे। तो देखिए, हुक्म ये है कि अगर नमाज की हालत में मोबाइल हमारा बज जाता है तो हम उसे निकालें, निकाल करके कट करें। अब चाहे वो रिसीव हो या कट हो जाए, और उसे जेब में रख लें। अब उससे हम बात नहीं कर सकते हैं। देखा ये भी गया है कि नमाज की हालत में मोबाइल को निकाला, रिसीव किया और सलाह बोला और रख लिया। नहीं, ऐसा हमें नहीं करना है। ठीक है, जैसे मेरे अजीज़ साथियों, तो बाज़ जगह ये भी सुनने को मिला है कि नमाज की हालत में हम कोई हरकत नहीं कर सकते। ठीक है, बेहतर है नहीं करनी चाहिए कोई हरकत, लेकिन अगर जहाँ ज़रूरत है, ज़रूरत मतलब कि एक मोबाइल की वजह से जितने भी नमाजी हैं सबको अगर तकलीफ़ हो रही है, सबको डिस्टरबेंस हो रहा है, तो हम उसे काट सकते हैं। ये हुक्म है, ये तरीक़ा जायज़ है, इस तरीक़े को हम अपना सकते हैं। ये नहीं कि भाई, अच्छा ये एक चीज़ ये देखें कि मोबाइल बज रहा है तो बजने दीजिए, अगर टोपी गिर गई तो उसे उठा करके लगा रहे हैं, तो वो तरीक़ा जायज़ है? नहीं भाई, अगर जो जो तरीक़ा, जो चीज़ हमारी नमाज में डिस्टरबेंस पैदा कर दे या हमारे जहन को भटका दे, हमारे हमारे जो यकसुई से हम जो नमाज पढ़ रहे हैं, जो अल्लाह से हम लोगों को लगा रहे हैं, उस लौ में, उस जहन में किसी तरीके का खलल डाले, तो हमें चाहिए कि नमाज की ही हालत में हम उस चीज़ को ख़त्म कर दें। ठीक है दोस्तों, दूसरा ये कि नमाज में बात करना कैसा है। आपको बता दें कि नमाज में वो बात करना जो करने से नमाज दुरुस्त हो जाए, वो बात हम कर सकते हैं। जैसे कि इमाम साहब नमाज पढ़ा रहे हैं, ठीक है, इमाम साहब नमाज में भूल गए तो लुक़मा दे दिया, ये बात की हमने। ठीक है, इमाम साहब लुक़मा कैसे, जैसे इमाम साहब ने रुकू किया, सजदे में गए, एक सजदा किया और इमाम साहब जैसे ही खड़े होने वाले थे हमने लुक़मा दे दिया उसमें, तो क्या इमाम साहब को ये समझ में आया कि मैं कुछ भूल रहा हूँ। या इमाम साहब क़िरात कर रहे हैं, क़िरात में इमाम साहब कुछ भूल गए, अलहम्दो नहीं पढ़ा और सूरत पढ़ दी सीधी, तो हमने जो है लुक़मा दे दिया, तो इमाम साहब समझ गए कि भाई मैं कोई चीज़ गलती कर रहा हूँ जिसकी वजह से मुझे लुक़मा दिया जा रहा है। ये सारी चीज़ें जायज़ हैं, हम ये चीज़ नमाज की हालत में कर सकते हैं। ठीक है, अब चलते हैं तीसरे टॉपिक की तरफ कि ज़रूरत के एतबार से क्या कपड़ों को सही कर सकते हैं। हाँ, बिल्कुल कर सकते हैं। जैसे हमने लास्ट वीडियो में बताया कि अगर ज़रूरत ना हो और फिर भी हम लगे हुए हैं, जैसे कि बहुत से लोगों को एक आदत हो जाती है बालों में इस तरीके से हाथ डालना, रुकू में गए तो फिर ऐसे करके बालों में हाथ डाला, है ना, सजदे में गए, सजदे से उठे फिर ऐसे करके हाथ डाला, आस्तीनों को ऐसे चढ़ा रहे हैं, तो ये तरीक़ा जायज़ नहीं। लेकिन ज़रूरत के एतबार से, जैसे कि अब हमारा कुर्ता किसी चीज़ में फंस गया, ठीक, अब क्या अगर हम खड़े होते हैं तो वो फट जाएगा, तो हम बड़ी आहिस्ता से उसे निकालें और अपना खड़े हो जाएं। या फिर आस्तीन, जैसे हम शर्ट पहने हुए हैं, ठीक है ना, शर्ट का अब वो शर्ट जो है एक काज छोड़ के दूसरे काज में लग गया बटन, तो अब क्या करना है कि भाई अब हम ऊपर खड़े होंगे तो नीचे से हमारा सतर खुल रहा है, तो हल्के से हल्का सा खींच लिया, फिर हमने अपनी नीयत बांध ली। तो ये सारी चीज़ें हम कर सकते हैं, ज़रूरती एतबार से ये नमाज में जायज़ है। ठीक है, ये नाजायज़ नहीं है, ये जायज़ है। लेकिन
پھر سے وہی چیز سمجھیں، اس چیز کو بہت ذہن نشی کر لیں. جیسے لاسٹ ویڈیو میں بتایا تھا کہ ضرورت نہ ہو پھر بھی کرنا یہ ناجائز ہے، لیکن اگر ضرورت ہے، اگر اس کے بغیر کوئی چارہ نہیں تو ہم کر سکتے ہیں. دوستو اب ہم چلتے ہیں چوتھے موضوع پر کہ کھانسی کا آنا، چھینک کا آنا، جمائی کا آنا، کیا ہم یہ کر سکتے ہیں؟ ہاں کر سکتے ہیں، لیکن جمائی کو ہم جہاں تک ہو سکے، ٹھیک ہے، وہاں تک روکنے کی کوشش کریں. کیونکہ اللہ کے نبی نے فرمایا کہ مومن کو جب جمائی آتی ہے تو شیطان جو ہے اس پر سستی طاری کرتا ہے. تو ہمیں یہ نماز کی ہی حالت میں نہیں، ہمیں عموماً بھی باہر بھی جمائی کو روکنا چاہیے. ٹھیک ہے، ہم کوشش کریں کہ جمائی روک لیں، اگر نہ روکیں تو لے بھی سکتے ہیں، کوئی اس میں پریشانی والی بات نہیں. اچھا، نماز کی حالت میں بھی اگر روک سکیں تو روک لیں، نہ روک سکیں تو لے سکتے ہیں. کھانسی کو، ایسی کھانسی کے لیے بھی حکم ہے، اگر آپ روک سکتے ہیں تو روکیں، اور اگر ممکن نہیں ہے روکنا تو آپ لے سکتے ہیں بھی. مشکل کے تحت تو سارے کام ہم کر سکتے ہیں، کوئی اس میں منع نہیں ہے. ٹھیک ہے، اور ایسے ہی چھینک کو تو ہم بالکل قطعی نہ روکیں. ٹھیک ہے، کیونکہ چھینک کو اگر ہم روکیں گے تو ہمیں اور بھی زائد پرابلمس ہو سکتی ہیں. یہ سائنٹیفکلی بھی غلط ہے، اور ہمارے اللہ کے نبی نے بھی فرمایا کہ چھینک کو نہ روکیں. ٹھیک ہے، اور یہ ساری چیزیں کرنا جائز ہیں، ہم ان چیزوں کو کر سکتے ہیں. جہاں تک ہو سکے ہم ان کو اوائڈ کریں، روکیں. اگر نہ روکیں تو بھائی کر سکتے ہیں، اب وہ مجبوری ہے کہ بھائی نہیں رکتی ہیں تو روک کرنی پڑیں گی. چلتے ہیں پانچویں چیز کی طرف کہ صف بندی اور صف کو درست کرنے میں جو ہلچل کی ہو جاتی ہے وہ درست ہے یا نہیں. ہاں درست ہے. اللہ کے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا، صحیح بخاری کی روایت ہے کہ صلی اللہ علیہ وسلم ایک مرتبہ تہجد کی نماز پڑھنے کے لیے کھڑے ہوئے تو عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ یہ دیکھنے کے لیے آگے کہ اللہ کے نبی کیسے عبادت کرتے ہیں. تو اللہ کے نبی نے وضو کیا، انہوں نے بھی وضو کیا. اللہ کے نبی نے نیت باندھی تو عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ آ کر کے اللہ کے نبی کے الٹے ہاتھ کی طرف آ کر کے انہوں نے نیت باندھ لی. تو اللہ کے نبی نے کیا کیا کہ اللہ کے نبی نے ان کو جو ہے اس طریقے سے لیا اور پیچھے کیا اور سیدھے ہاتھ کی طرف لا کر کے کھڑا کر لیا. تو کیا کہ ترغیب دے رہے ہیں کہ الٹے ہاتھ کی طرف کھڑے نہیں ہوتے، سیدھے ہاتھ کی طرف کھڑے ہوتے ہیں اگر دو لوگ ہوں تو. ٹھیک ہے نا، اس سے یہ ثابت ہوتا ہے، اس سے یہ معلوم پڑتا ہے کہ اگر دو لوگ ہیں، اللہ کے نبی امام ہیں اور جو ہے عباس رضی اللہ تعالیٰ مقتدی ہو گئے، تو کیا کہ اللہ کے نبی نے الٹے ہاتھ سے لیا اور سیدھے ہاتھ کی طرف لا کر کے کھڑا کر لیا. تو عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ کہتے ہیں کہ اللہ کے نبی نے سب سے پہلے جو ہے سورہ بقرہ پڑھنا شروع کی. سورہ بقرہ کے بعد میں مجھے لگا کہ اب رکوع کریں گے، پھر اس کے بعد میں اللہ کے نبی نے جو ہے آل عمران شروع کر دی. مجھے لگا کہ شاید اب رکوع کریں گے، پھر اس کے بعد میں اللہ کے نبی نے سورہ نساء شروع کر دی. ہاں، سورہ نساء جب شروع کی تو میں پھر جا کر کے سو گیا. چھوٹے بچے تھے، بہت چھوٹے بچے تھے، تو بس وہ یہ دیکھنے کے لیے آئے تھے کہ اللہ کے نبی کیسے عبادت کرتے ہیں. ہاں بچوں، اللہ کے نبی کے زمانے میں بچوں کو بھی جو ہے دین سیکھنے کی اتنی چاہت رہتی تھی. ہاں تو بھئی ہمیں بھی چاہیے کہ ہمیں بھی دین کی باتوں کو زیادہ سے زیادہ عمل میں لانا ہے اور انہیں سیکھنے کی جد و جہد کرنی ہے. ٹھیک ہے، تو میں جا کر کے سو گیا. تو اللہ کے نبی نے جب صبح فجر کا وقت ہوا تو اللہ کے نبی نے ایسے میرے چہرے پر جو ہے، میرے رخسار پر ایسے تھپ تھپایا اور کہا کہ عباس، یہ نہیں کرنا چاہیے تھا کہ تم اپنے گھر سے آئے اور وضو بھی کیا، نماز بھی پڑھی، اور لیکن پوری نہ پڑھی اور آ کر کے سو گئے، اور اتنی دور سے آئے بھی اور یہاں بھی آئے اور پھر بھی نماز نہیں پڑھی. تو یہ کہہ کر اللہ کے نبی چلے گئے. تو یہ کرنا درست ہے، یہ ہم کر سکتے ہیں کہ نماز میں جو ہلچل ہوتی ہے سب کو درست کرنے کے لیے وہ جائز ہے، وہ ہم کر سکتے ہیں. اس سے پتہ یہ چلتا ہے کہ نماز میں جو کام جائز ہیں وہ ہم کر سکتے ہیں، امام کر سکتے ہیں. اچھا، کبھی ایسا بھی ہوتا ہے کہ امام صاحب کے مائک لگا ہوا ہے، ٹھیک ہے، اور وہ گر گیا. اب وہ گرا تو کیسے آواز دیتا ہے، بوں. اگر کوئی ہارٹ پیشنٹ ہوتا ہے
تو اس کی جو ہے ہارٹ ریٹس بڑھ جاتی ہیں، ہارٹ بیٹ بڑھ جاتی ہے۔ تو امام کو چاہیے کہ بھائی، اور جو بھی نماز، جو بھی مزمع ہے، جیسے جمعے کی نماز میں بہت بڑا مزمع ہوتا ہے، اور جب یہ بوں کی آواز آتی ہے تو بڑی تیز آواز آتی ہے، تو امام کو چاہیے کہ اس کو نہ پڑا رہنے دیں، اس کو اٹھائیں اور لگا لیں، اور آگے پیچھے کر کے سیٹ بھی کر سکتے ہیں، یہ جائز ہے، دقت نہیں۔ چلتے ہیں چھٹی چیز کی طرف۔ ایسے ہی اسی طرح ہم نے نیت باندھی اور کوئی موجی چیز ہمارے سامنے آ گئی، جیسے کہ چیٹیوں کا دستہ آ گیا، جیسے چینیں چلتی ہیں نا لائن سے لگا کر کے، اور ہمیں اندیشہ ہے کہ اگر ہم اس پر نماز پڑھیں گے، اگر ہم سجدہ کریں گے تو یہ چونٹیاں ہمیں کاٹ سکتی ہیں، تو امام کو چاہیے کہ تھوڑا کھسک جائے، ہاں، یا تھوڑا پیچھے ہو جائے، یہ کر سکتا ہے امام، یہ حرکت ہو سکتی ہے، دقت نہیں ہے، جائز ہے یہ حرکت۔ ایسے ہی کہ کوئی غلاظت آ گئی، بھئی نماز فجر رات میں کوئی بلی یا کوئی جانور آیا، غلاظت کر گیا، نماز فجر کا وقت ہوا، آئے جلدی جلدی میں نہیں دیکھا، نہیں دیکھ سکے، جب ہم نے نیت باندھ لی اس کے بعد ہمیں دکھائی دیا، تو کیا کہ امام کو چاہیے سائڈ ہو جائے، سائڈ ہو جائے، یہ حرکت جائز ہے، اس میں کوئی دقت نہیں ہے۔ ساتویں چیز کی طرف وہ کیا ہے کہ اب دیکھیں کہ مسجد میں دو لوگ ہیں، ایک امام اور ایک مقتدی۔ اب امام کو کیا کرنا ہے، کیا کرنا چاہیے؟ امام کو کرنا یہ ہے کہ امام جو کھڑے ہوں گے وہ اپنے مصلے کے بالکل جسٹ پیچھے کھڑے ہوں، ٹھیک ہے، اور جو مقتدی ہیں ان کو سیدھے ہاتھ پہ کھڑا کریں، جیسے کہ ابھی بتایا نا کہ عبداللہ ابن عباس رضی اللہ تعالیٰ عنہ اللہ کے نبی کے الٹے ہاتھ پہ کھڑے ہوئے، تو اللہ کے نبی نے کیا کیا، ایسے کر کے انہیں سیدھے ہاتھ پر لا کر کے کھڑا کیا۔ تو کیا کرنا کیا ہے کہ کرنا یہ ہے کہ وہ جب ہمارے سیدھے ہاتھ پر کھڑے ہوئے، اور جو ہے جب کوئی تیسرا مقتدی آتا ہے تو اس کو یہ نہیں کہ یہاں آ کر کے کھڑا ہو جائے، ایسا نہیں کرنا ہے، اس کو کرنا یہ ہے کہ امام کو ہلکا سا پش کرے، تو امام کو چاہیے کہ وہ اپنے صف پہ پہنچ جائیں اور پیچھے وہ اپنی صف بنا لیں۔ یہ کرنا بھی درست ہے، جائز ہے، یہ عمل ناجائز نہیں ہے، یہ ہم کر سکتے ہیں۔ بات کرتے ہیں آٹھویں چیز کی، نماز کی حالت میں ہمارے آگے سے اگر کوئی نکل جائے تو ہمیں کیا کرنا چاہیے۔ یہ سب سے پہلے تو ایک چیز سمجھیں کہ نماز کی حالت میں اگر کوئی ہمارے سامنے سے نکل جائے تو ہماری نماز نہیں ٹوٹتی۔ بہت سے لوگوں کو دیکھا ہے کہ اگر نماز کی حالت میں کوئی آگے سے نکل گیا تو نیت توڑ کے وہیں لڑ پڑتے ہیں کہ بھائی تجھے دکھتا نہیں کہ میں نماز پڑھ رہا ہوں۔ نہیں، ایسا نہیں ہے بھائی، ہماری نماز نہیں ٹوٹتی۔ یا پھر اگر لوگ نماز نہیں توڑتے تو ذہن میں الگ چیز پریٹینڈ کرتے ہیں کہ بھائی پتہ نہیں اب میری نماز ہوگی یا میری نماز ضائع تو نہیں ہو گئی۔ تو میں آپ کو بتاتا چلوں کہ صحیح مسلم اور صحیح بخاری کی حدیث ہے، اس میں روایت ہے کہ اگر نمازی کے سورے کے آگے سے کوئی نکلے چاہے تو اسے روک دو، ٹھیک ہے، اسے روک دو، اور اگر وہ رکنے سے انکار کرے تو اس سے لڑو، کیونکہ وہ شیطان ہے۔ ہاں، یہ جو ہے صحیح بخاری کی اور صحیح مسلم کی دونوں کی روایت ہے کہ اسے روک دو، اور اگر وہ رکنے سے انکار کرے تو اس سے لڑ جاؤ، کیونکہ وہ شیطان ہے، اور اگر وہ پھر بھی نہ مانے تو اسے جھٹک دو، ہاں، اسے دور بھگا دو نمازی کی حالت میں۔ اور اللہ کے نبی حضور پاک صلی اللہ علیہ وسلم نے فرمایا کہ میں تمہیں اگر یہ بتا دوں کہ نمازی کے آگے سے نکلنے کا کتنا گناہ ہے تو آپ 40 تک انتظار کرو۔ کتنا؟ 40 تک انتظار کرو۔ راوی کہتے ہیں کہ میں بھول گیا کہ 40 دن بتائے یا 40 سال بتائے۔ اب 40 دن اور 40 سال تو آپ چھوڑ دو، 40 گھنٹے بھی چھوڑ دو، 40 منٹ ہی لے لیں، اگر 40 منٹ بھی انتظار کرنا پڑے تو ہم نہیں کر پائیں۔ بات کرتے ہیں 9ویں چیز کی، وہ کیا ہے؟ وہ یہ ہے، کیا ہم چھوٹے بچے کو گود میں لے کر نماز پڑھ سکتے ہیں یا نہیں؟ ہاں، بالکل ہم چھوٹے بچے کو گود میں لے کر کے نماز پڑھ سکتے ہیں۔ ایک حدیث میں بیان کرتا چلوں کہ ایک مرتبہ آپ صلی اللہ علیہ وسلم گھر سے فرض نماز کے لیے نکلے تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم کی نواسی امہ آپ کو چھوڑ نہیں رہی تھیں، آپ کو پکڑ رہی تھیں اور رو رہی تھیں، ہے نا، تو آپ صلی اللہ علیہ وسلم نے ان کو گود میں لیا اور نماز کے لیے نکل گئے، اور
फ़र्ज़ नमाज की नीयत बांधी, अल्लाह अकबर कहा, और उम्में अल्लाह के नबी की गोद में बैठी हुई हैं और अल्लाह के नबी नमाज़ पढ़ रहे हैं। फिर अल्लाह के नबी ने रुकू में जाने के लिए उम्मे को साइड में रखा, अपनी नवासी को, और जो है रुकू किया, फिर सजदा किया। सजदा करके जैसे ही खड़े हुए तो क्या अल्लाह के नबी की नवासी जो है फिर आकर के अल्लाह के नबी से चिपक गई, और फिर अल्लाह के नबी ने उनको दोबारा से गोद में उठा लिया और ऐसे ही पूरी नमाज अदा की। उन घर की लेडीज़ों पर लागू होती है जो बेचारी घर में अकेली रहती हैं, है ना। तो अब घर में छोटा बच्चा है, अब उसे छोड़ करके नमाज कैसे पढ़ें भाई। नमाज, अगर हम नमाज पढ़ने खड़े होंगे तो बच्चा हो सकता है गैस जाके चालू कर दे, बच्चा हो सकता है मशीन जा कर के कोई चालू कर दे, या हमारी छत पे हम रहते हैं, छत का ग्रिल नहीं लगा हुआ है, हो सकता है नीचे गिर जाए, हो सकता है भाई किचन से जा कर के चाकू इस्तेमाल कर ले, चाकू से अपने आप को हार्म कर ले, अपना हाथ काट ले, कोई परेशानी आ जाए। तो उसके लिए हमें ये चाहिए कि हम बच्चे को अकेला ना छोड़ें और उसे गोद में लें और कहें कि आओ भी नमाज पढ़ेंगे, और गोद में लेकर के नमाज हम पढ़ सकते हैं। ठीक है, इस चीज़ का हमें ख्याल रखना है कि भाई वो लेडीज़ ये ना कहें भाई हमारा छोटा बच्चा है, हम कैसे नमाज़ पढ़ेंगे, हम कैसे नमाज अदा करेंगे। नहीं, अल्लाह के नबी ने सारी चीज़ खोल खोल करके बता दी, और हमें चाहिए कि हम नमाज को अदा करें। अब चाहे बच्चे को बांध कर अपने पास रखें या गोद में लेकर के नमाज़ पढ़ें, या फिर अगर कहीं सफ़र में है तो सामान को आगे रख लें, उसके बीच में बच्चे को बिठा लें और फिर नमाज अपनी अदा करें। ये चीज़ हुई, ये चीज़ जायज़ है, ये इन चीज़ों को हम कर सकते हैं। 10वीं चीज़ की कि नमाज की हालत में कोई नुकसान देने वाली चीज़ आ जाए या कोई ऐसी चीज़ आ जाए जो बहुत जहरीली है, वो चीज़ हमारे सामने आ जाए तो हमें क्या करना चाहिए। जैसे कि सांप, बिच्छू, या कोई ऐसी चीज़ जो जहरीली हो, जिससे हमें नुकसान हो सकता हो, तो हमें चाहिए कि हम उसे फ़ौरन कत्ल कर दें। हाँ, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया, हदीस का मफ़हूम है, तिरमिज़ी शरीफ की रिवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमाया कि अगर कोई चीज़, सांप या बिच्छू आपके सामने आ जाए तो आप उसे कत्ल कर दो, चूँकि ये चीज़ ख़तरनाक है। हाँ, आप वसल्लम इरशाद फरमा रहे कि उसको फ़ौरन कत्ल कर दो, क्योंकि ये चीज़ ख़तरनाक है, इससे आपको नुकसान हो सकता है। अगर इसमें आप ताख़ीर करोगे, ये सोचोगे कि भाई नमाज के बाद इसे हम मार देंगे, तो हो सकता है वो कहीं छुप जाए। अब वो छुप गई तो जब तक वो घर से बाहर नहीं जाएगी, या जब तक आप उसका कत्ल नहीं करोगे, उसे मारोगे नहीं, जब तक जहन में एक डर बना रहेगा कि कहीं ऐसा ना हो कि भाई किसी बच्चे को तकलीफ़ दे दे या किसी को परेशानी हो जाए उसकी वजह से। तो इसलिए कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इरशाद फरमा दिया कि फ़ौरन जाओ और उसको पहले मारो और आकर के नमाज़ पढ़ो, नमाज को तोड़ दो, छोड़ दो नमाज को, पहले उसे कत्ल करके आओ, फिर आकर के नमाज़ पढ़ो। ऐसे ही 11वीं चीज़ है, अगर आप नमाज की हालत में हैं और कोई शख्स आया, उसने सलाम किया, कोई शख्स आया उसने सलाम किया, तो आप क्या सीधे हाथ की हथेली से इशारा कर सकते हैं। हाँ, आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ऐसे इशारा किया करते थे। तिरमिज़ी शरीफ की रिवायत है कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नमाज की हालत में थे और किसी शख्स ने आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को सलाम किया, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हथेली उठाकर सलाम का जवाब दिया। ठीक, कैसे? ऐसे नमाज पढ़ रहे हैं, कोई शख्स आया, सलाम किया, तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कैसे? ऐसे किया और सलाम का जवाब दिया। ये अमल बाद के दौर में सहाबा इकराम रज़ियल्लाहु तआला अन्हु से भी मिलता है कि नमाज की हालत में कोई सलाम करता तो सीधे हाथ की हथेली उठाकर उसका सहाबा इकराम रज़ियल्लाहु तआला अजमाइन जवाब देते। तो दोस्तों, ये कुछ चीज़ें थीं जो जायज़ हैं नमाज की हालत में, जिससे हमारी नमाज दुरुस्त हो जाए। उस टॉपिक पर बात की है कि क्या चीज़ हमें नहीं करनी चाहिए, वो हम पिछले वीडियो में बता चुके हैं। क्या चीज़ हमें करनी चाहिए नमाज की हालत में, वो हम इस वीडियो में बता रहे हैं। बाकी किस मौजू पर नेक्स्ट वीडियो बननी चाहिए वो आप लोग कमेंट करके बताएं। इंशाअल्लाह
وہ کمنٹ پڑھیں گے، اس موضوع پر نیکسٹ ویڈیو بنائیں گے۔ اگر یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہو تو اسے زیادہ سے زیادہ لائک کریں اور زیادہ سے زیادہ اسے شیئر کریں۔ دوستو اس چینل کو سبسکرائب ضرور کریں، کیونکہ جو بھی نئی ویڈیو آئے گی اس کا نوٹیفیکیشن آپ تک پہنچ جائے گا۔ ملتے ہیں کسی نیکسٹ موضوع پر بات کرتے ہوئے کسی نیکسٹ ویڈیو میں۔ جب تک کے لیے شب بخیر، خدا حافظ، السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔